बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सीधी बात बीनर सलीम के साथ में आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, 1 जून से पाकिस्तान में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज की किल्लत हो गई। वो इंपॉर्टेंट चीज वो है जिसके बगैर हमारी, अगर हम कहें कि मईशत का पहिया जाम हो जाता है तो कुछ गलत नहीं होगा। पेट्रोल की मैं बात कर रही हूँ। 1 जून से आपको पेट्रोल नायाब लग रहा है क्योंकि मिल नहीं रहा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि पाकिस्तान इस वक्त किसी भी नॉर्मल पोजीशन में नहीं है। पूरी दुनिया ये एक नॉर्मल जिंदगी नहीं गुजार रही है। हम लोग भी, पाकिस्तानी भी एक नॉर्मल लाइफ की तरफ अभी तक वापस नहीं आए, और शायद हम एक नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस आए बिना एक न्यू नॉर्मल होगा हमारी लाइफ के लिए। हालात अगर नॉर्मल होते और ऐसे में पेट्रोल जैसी इतनी इंपॉर्टेंट चीज की शॉर्टेज हो जाती तो चले हम जैसे तैसे करके 2, 3, 4 दिन निकाल लेते, हुक्मरानों को कोसते, पेट्रोल पंप वालों को गालियां देते, और 4-5 दिनों के बाद जब चीजें नॉर्मल हो जाती तो हम भी सब्र शुक्र कर लेते। लेकिन क्योंकि हम कोरोना क्राइसिस में हैं, इस वक्त पूरे मुल्क में कोविड-19 की जंग चल रही है, पूरी दुनिया में कोविड-19 की जंग लड़ी जा रही है। और ऐसे में जब हमें ये प्रीच किया जाता है, जब हमें ये लेक्चर दिए जाते हैं, जो कि ठीक भी है, कि सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, यानी समाजी फासला आपने बरकरार रखना है, और समाजी फासला ही रख करके आप अपने आप को कोरोना से महफूज कर सकते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। एक तरफ जब हमें ये लेक्चर दिया जाता है और दूसरी तरफ जब हम किसी भी पेट्रोल पंप पे, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पूरे मुल्क में आप किसी भी बड़े शहर, छोटे शहर, बड़ी गली, छोटी गली, बड़े इलाका, छोटा इलाका, कहीं पर भी जाके आप देख लें, आपको पेट्रोल नायाब होगा। जहां मिल रहा होगा वहां पर 500-1000 से ज्यादा डल नहीं रहा होगा गाड़ी के अंदर, और लंबी लंबी लाइनें हैं। पेट्रोल पंप पर जब आप जाते हैं, लाइनों में लगते हैं, जब आपकी बारी आती है तब आपको पता चलता है कि भाई आपको पेट्रोल 500-1000 का मिलना भी है कि नहीं मिलना, लेकिन लाइन में लगना पड़ता है। और इस टाइम पर अगर मैं ये कहूं कि पेट्रोल पंप्स वाले पेट्रोल नहीं कोरोना बेच रहे हैं तो कुछ गलत नहीं होगा, क्योंकि एक तरफ सोशल डिस्टेंसिंग का लेक्चर और प्रचार और प्रैक्टिस, और दूसरी तरफ पेट्रोल के हसूल के लिए लंबी लंबी कतारें, रश, लोगों का हजूम, 1-1 लीटर 2-2 लीटर पेट्रोल के लिए जिस तरह से लड़ाई की जा रही है। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूं, जब हम गुड गवर्नेंस और बैड गवर्नेंस की बात करते हैं, सो आपके एक्शंस, वो कहते हैं ना अंग्रेजी में, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स, वो इस चीज का मुंह बोलता सबूत होते हैं। बैड गवर्नेंस की आज के दौर में, इस टाइम पर सबसे बड़ी मिसाल अगर आप देखना चाहते हैं तो वो पेट्रोल का बहरान है। आज बड़ी हाई लेवल पर काबीना मीटिंग हुई। मेरे पास बड़े इंपॉर्टेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर मौजूद है। अभी मैं आपसे पैनलिस्ट से इंट्रोडक्शन कराती हूँ। ही नोज द एग्जैक्ट इनसाइड आल्सो, ही इज अ वेरी पावरफुल मैन। बट आज जिस तरह से मीटिंग हुई, हमें जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्लियरली बताया कि हुकूमत क्या होती है, गवर्नमेंट प्लस आपकी वफाकी काबीना, सिर्फ अकेली आपके वजीर आजम नहीं होते एक हुकूमत, वजीर आजम प्लस उनकी वफाकी काबीना मिल करके एक हुकूमत बनाती है, वो हुकूमत जो कि पूरे मुल्क को चलाती है। तो वही हुकूमत, यानी आज आप ही के वफाकी वजीर, पहले मुराद सईद साहब उठते हैं और वो उंगली उठाते हैं, पॉइंट करते हैं, तमाम का तमाम जो प्रॉब्लम है पेट्रोल की, उसको सारा का सारा, उसकी जो नेग्लिजेंस है वो डालते हैं आपके वजारत पेट्रोलियम पर। और फिर उसके बाद हमने देखा फैसल वाडा साहब उठते हैं, और फैसल वाडा साहब जिस तरीके से इस मुल्क में हेल्थ के नाम पर खिलवाड़ हो रहा है कोरोना क्राइसिस में, कैसे कि प्राइवेट जो डॉक्टर्स हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो हैं, वो जिस तरीके से अवाम की जेब से पैसे बटोर रहे हैं टेस्ट के नाम पर, दवाई के नाम पर, उसके ऊपर आवाज उठाते हैं कि सर जी हमें एक्शन लेना होगा। यानी वफाकी काबीना ही आपकी कंप्लेन कर रही है, वफाकी काबीना ही ये मुतालबा कर रही है, मतलब हुकूमत मुतालबा कर रही है। किससे मुतालबा कर रही है? अपने आप से मुतालबा कर रही है। मतलब मेरी समझ से बाहर है कि ये हुकूमत ये काम कैसे कर लेती है, वो काम जो कि ऑपोजिशन को करने होते हैं, ये खुद ही ऑपोजिशन के काम कैसे कर लेती है। बहुत से ऐसे सवाल आते हैं। वेरी प्रेस्टिजियस पैनल मेरे साथ मौजूद है। मैं तो खैर बोलने पे अकेली पूरा शो कर लूंगी, लेकिन मेहमानों को भी बुलाया, उनसे बात कर लेते हैं। सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब मेरे साथ मौजूद है, वन ऑफ द फाइनेस्ट मेंबर फॉर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एंड अ टफ डे फॉर हिम। आई रियली फील सॉरी कि आज इस दिन मैंने उनको बुला लिया जब इनको ढेर सारे सवालों के जवाब देने हैं, लेकिन हुकूमत को जवाब देना होता है जमहूरियत में। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया यावर भाई ज्वाइन करने के लिए। अल्लाह ताला आपको महफूज रखे और ये स्माइल इस शो के एंड तक बरकरार रखे और हमारा ताल्लुक भी इसी तरह बरकरार रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। सदीक
फारूक साहब PMLN से उनका ताल्लुक है, वन ऑफ द सीनियर मेंबर्स फ्रॉम PMLN इस्लामाबाद से मेरे साथ बने हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सदीक साहब ज्वाइन करने के लिए। आई एम श्योर कि आप भी इस कोरोना की वबा से जिस हद तक महफूज रह सकते हैं महफूज रहेंगे। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। एंड वन ऑफ द फाइनेस्ट मेंबर फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शर्मिला फारूकी साहिबा मुझे ज्वाइन कर रही है टेलीफोन लाइन के जरिए। शर्मिला आपको भी खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आपके पास मैं तकरीबन कोई 4-5 मिनट के बाद आऊंगी। यू कैन कैरी ऑन इन वट एवर यू आर डूइंग, लेकिन जस्ट गिव मी 5 मिनट्स एंड लिसन टू रेस्ट ऑफ द पीपल वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि मैं यावर बुखारी साहब से शो का आगाज करना चाहूंगी। यावर साहब कहां से शुरू करूं? सबसे पहले जो बैड गवर्नेंस की एग्जांपल है पेट्रोल। You're the anchor, your choice. पेट्रोल मिला आपको सर? खैर आपको तो सॉरी रॉन्ग क्वेश्चन सर, आपको तो मिल ही गया होगा, यू आर सच अ पावरफुल मैन, बट आम लोगों को नहीं मिल रहा सर, क्या करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे क्राइसिस हुआ? 1 जून को क्राइसिस और 9 जून को हमारी हुकूमत नोटिस ले रही है। और सर जो आप लोग का रिकॉर्ड है ना, फिर आप लोग खफा हो जाते हैं कि विनेश आप तनकीद कर दिए हैं। जिस चीज का आप नोटिस लेते हैं ना उसी का कुछ नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जल फरजहू। बिनेश आपका राइट है, आप क्वेश्चन करें जहाँ पे हमारी बैड गवर्नेंस है, आप बिल्कुल उसके ऊपर आप क्वेश्चन करें, आप क्रिटिसिज्म करें। वी आर ओपन टू क्रिटिसिज्म। देखिए दिस इज द फर्स्ट गवर्नमेंट की जो इंक्वायरी करी और अपने बंदों के खिलाफ वो एक रिपोर्ट लाती है, एंड जू की तू रिपोर्ट सामने आ रही है, एंड योर ओन पीपल आर इन देयर अलॉन्ग विद अदर पीपल, बट वी आर नॉट स्केयर्ड ऑफ दिस। देखिए फर्स्ट गवर्नमेंट है जो ओपन है, जैसे आपने कहा कि कैबिनेट कह रही है ये बातें, वी आर वेरी ओपन। यस शॉर्टफॉल्स हर किसी के पास है, ये नहीं है कि नहीं है। पेट्रोल क्राइसिस से पहले नहीं है, एक वक्त ये था PMLN की गवर्नमेंट में जब पेट्रोल शॉर्टेज हुई तो ईरान का बॉर्डर खोल दिया गया कि जितना पेट्रोल ला सकते हो लाओ। क्यों? क्योंकि कंट्री के अंदर शॉर्टेज हुई थी। शॉर्टेज क्यों हुई? क्योंकि ये कार्टेल्स हैं, ये माफियाज हैं। अभी आपके जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, इन लोगों ने एक सिर्फ हाई ऑक्टेन के ऊपर, आप देखिए हाई ऑक्टेन 150 प्लस में बिक रहा है अभी। वाई? इट्स बिकॉज इन लोगों ने आपस में गठजोड़ कर लिया कि हमने ये करना है। अगर हम लोग कभी किसी वक्त हम लोग सीरियस होकर बैठ चुके होते एंड वी हैड डिसाइडेड कि इनफ इज इनफ, लेट्स गेट होल्ड ऑफ देम, हैंग देम अपसाइड डाउन एंड वर्क इन इंटरेस्ट ऑफ द कॉमन मैन, हम लोगों ने किया नहीं किया आज तक। फॉर द फर्स्ट टाइम द गवर्नमेंट इज थिंकिंग ऑफ डीरेगुलेटिंग पेट्रोल प्राइसिंग। वाई? जब इनके आपस में मार्केटिंग होगी और कंपटीशन आएगा तो उसके अंदर एक फॉल्ट जरूर हो सकता है। अगर आप देखें कि आप जितना पोर्ट से दूर होंगे, आपकी जो लॉजिस्टिक्स का कॉस्ट होगा वो आपका एडिशनल होगा। 1 से 5 रुपए का फर्क पर लीटर आ सकता है फ्रॉम कराची अप नॉर्थ। लेकिन उसमें होगा क्या? जब ये आपस में कम्पीट करेंगे, कॉमन मैन को फायदा होना है। उसके अंदर गवर्नमेंट रेगुलेट वंस अ मंथ फिर भी करेगी, कीपिंग द इंटरनेशनल प्राइसिंग इन माइंड कि वो क्या है, पर बैरल कॉस्ट क्या है, और यहाँ पे इनकी जो कन्वर्जन कॉस्ट है वो क्या है। ये सारी चीजें देखकर वी आर गोइंग थ्रू अ टफ टाइम, नो डाउट अबाउट इट, बट ऑनेस्ट टू गॉड आई एम एंजॉइंग दिस। व्हाई? बिकॉज वी नीड टू डील विद दीज माफियाज, वी नीड टू फिक्स देम वंस एंड फॉर ऑल। हमने शुगर के साथ किया है, हमने आटे के साथ, सॉरी शुगर के साथ क्या किया? शुगर के साथ रिपोर्ट आई आपके सामने। नहीं, द माफियाज विल बी डेल्ट विद। देखिए आप क्या चाहिए प्लीज देखें, फर्स्ट गवर्नमेंट है जो इतनी ओपनली कर रही है, ये आप क्रेडिट हमें दें। वी आर डीलिंग विद देम, वी विल डील विद देम। हम किसी को माफ नहीं करेंगे। नो वन इज अबव द इंटरेस्ट ऑफ द कॉमन मैन। दिस इज टोटली क्लियरली डिसाइडेड। हमारी गवर्नमेंट रहती है कि जाए, वी डू नॉट केयर एनीमोर। जहांगीर तरीन साहब को बाहर भेजने के बाद नहीं, इफ समवन इज गॉन ऑफ हिज ओन विल, ECL पे डलने से पहले जो कुछ भी है, जहांगीर तरीन इज नॉट समबडी इज गोइंग टू रन अवे लाइक दिस। ठीक है ना जी? एंड यस देखें सब्सिडीज का फिर एक पूरा एक अलग फिर बहस है, वो मैं कर लूंगा आपके साथ कि 85 से हम लोग जो इसको छेड़ रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? बिकॉज एक शरीफ फैमिली सारी सब्सिडीज 80% ऑफ द सब्सिडीज ले रही थी। फॉरगेट दैट, हम ऑयल की जो बात करें, लेट्स स्टे विद ऑयल। सर एक चीज बस मैं ऐड कर लूं, मुझे प्लीज अलाउ कीजिए, फिर मैं बाकी ऑपोजिशन के पास भी जाना चाहती हूँ। मुझे सिर्फ आप जरूर बहस कीजिएगा, आप बड़े एजुकेटेड, बड़े फैक्ट्स एंड फिगर्स वाले शख्स हैं। मेरे हिसाब शुरू से बड़ा कमजोर है, स्कूल में भी मैथ्स नहीं समझ में आता था। मुझे सिर्फ ये समझना है सर, चीनी के बहरान की अगर आप बात करेंगे, मुझे मेरे पैसे वापस कब मिलेंगे? आवाम को जो हमने एक्स्ट्रा पैसे दिए, जो खान साहब ने हमें बताया, हुकूमत ने बताया कि इतना बड़ा डाका पड़ गया, वो पैसे हमें वापस कब मिलेंगे? मुझे सिर्फ ये समझाएं, मुझे आम बात समझ में आती है। अब आम समझा रहा हूँ। देखिए सबसे पहले तो मैं खुदा का शुक्रगुजार हूं
کہ آپ لوگ اس جوگے ہو چکے ہو کہ یہ آج کہہ رہے ہو کہ ہمیں پیسے کب واپس ملے گا. آپ نے اس سے پہلے کبھی یہ سوال کسی سے نہیں کیا, ہم سے کر رہے ہیں اینڈ وی ول انشاءاللہ گیٹ دیٹ انشاءاللہ. نہیں کبھی مجھے اس سے پہلے فرق یہ ہے سر اس سے زیادہ برے حالات پہلے نہیں تھے. آئی نو یو 90 روپے پر کے جی چینی اس سے پہلے کبھی نہیں تھی. بات تو سنیں, یہ چینی کہاں تک بھی گئی ہے اور کہاں سے واپس بھی آئی ہے؟ 90 سے اوپر کب گئی ہے سر؟ 90 سے اوپر نہیں گئی ہے کبھی. جب آپ نے ٹیک اوور کیا تو آپ کو کتنے روپے پر کلو چینی ملی؟ نہیں, I do not know the exact price. It was around I think 67 or something like that. I don't know. I'm not sure. مطلب اگر میں بحث کروں گا تو میں غلط کروں گا. لیکن جو میں پیٹرول کی بات کر رہا تھا, let's come back to the initial crisis. دیکھیں پیٹرول کے اندر کارٹیلز ہیں, مافیاز ہیں, یہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے جو کام کیا ہے. پی ایس او آج بھی آئل بیچ رہی ہے, پی ایس او کے پاس آپ کو آئل ملتا ہے, لائن لمبی ہو گئی ہے. بٹ یہ چیزیں ہم لوگ پازیٹیولی اگر لیں تو یہ اس میں آتا کہ کورونا ہے نا, اس کی نیگیٹو پہلو ہے کہ اموات ہو رہی ہیں, لوگ کرائسس میں جا رہے ہیں, اکانومیز کرائسس میں, لیکن اس کی سلور لائننگ کیا ہے؟ انڈیجنس پروڈکشن آف یور وینٹیلیٹرز, پیپل لرننگ, سوشل بیہیویئر چینجز آ رہی ہیں ہم لوگوں کے اندر. پازیٹیو چیزیں بھی ہوتی ہیں. آئل کرائسس کے اندر پازیٹیو یہ چیز یہ ہے کہ آپ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کا کارٹیل توڑیں, ان کے مافیاز کو ختم کریں, چاہے ان کے سپلائرز ہیں جو بھی آ رہے ہیں. پی ایس او کر رہے ہیں نا, پی ایس او تو دے رہے ہوئے. دیکھیں یہ چیزیں آئیں گی ایک اسٹیٹ کی لائف کے اندر. We need to deal with them. We are dealing with them. Prime Minister نے بڑا اسٹرکٹلی کہہ کے بلا کے کہا ہے کہ deal with them with an iron fist. ان کے لائسنسز کینسل کرو. If need be بہت اسٹرکٹلی کا ہے. 8 دن کے بعد کا ہے یاور بھائی, 8 دن کے بعد کا ہے. اب ذرا میرے ساتھ بنے رہیے, میں اپوزیشن کے پاس جانا چاہتی ہوں. شرمیلا فاروقی صاحبہ, خوش آمدید آپ کو کہوں گی. بھائی کمیٹی کا ایک کھیل ہے جو کہ حکومت کھیل رہی ہے. کمیٹی کا کھیل ہے جو کہ کنٹینیوسلی پروموٹ بھی کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. چینی پہ کمیٹی بناؤ, آٹے پہ کمیٹی بناؤ, پیٹرول پہ بھی کمیٹی بناؤ. لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ عوام کو, مجھے آپ کو پیٹرول نہیں مل رہا. پتہ نہیں آپ تو سائیکل پر آ گئی ہیں, لیکن ہمیں تو فی الحال پیٹرول بالکل نہیں مل رہا. آپ کی نظر میں ایز این اپوزیشن ممبر کون ہے اس کا ذمہ دار, کس کی ریسپانسبلٹی ہے؟ جی شکریہ بینش. دیکھیے آپ نے وہ فلم دیکھی ہے کامیڈی آف ایررز؟ بڑا مزہ آتا ہے اس کو دیکھنے میں, بڑی ہنسی آتی ہے. یہ حکومت نہیں چل رہی, یہ فلم چل رہی ہے کامیڈی آف ایررز. اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ 2 گھنٹے بعد ختم نہیں ہونے والی. یہاں قوم کی لائیولیہڈ, روزگار اور ان کی جانوں کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. اچھا بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ یہ بحران خود ہی پیدا کرتے ہیں, پھر اس سے خود ہی کمیٹی بنا دیتے ہیں. گیس کا بحران ہوا, خود ہی بحران پیدا کیا, پھر خود ہی کمیٹی بنا دی. چینی کا بحران ہوا, خود ہی پیدا کیا, پھر اس پہ کمیٹی بنا دی. اب پیٹرول کا بحران آ گیا ہے, پھر خود ہی پیدا کیا اور پھر اس کے اوپر کمیٹی بنا دی. اچھا پھر جواب یہ ہوتا ہے جی مافیا ہے اس ملک کے اندر, ہم مافیا ختم کریں گے. 2 سال تو آپ کی حکومت کو ہو گئے اور کتنا انتظار ہے. اب یہ پھر اگلے الیکشن میں کھڑے ہو کے یہ بولیں گے جی ہم آ کے دوبارہ جب جیتیں گے تو ہم مافیا ختم کریں گے. یہ مافیا کو مضبوط کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں سے پہلے چینی کے حوالے سے قوم کو چونا لگایا گیا, لوٹا گیا غریب آدمی کو. وہ جو چینی کا پیسہ تھا اب وہ کالا دھن سفید ہوگا کنسٹرکشن مافیا, وہ وہاں پر یہ کالا دھن سفید کریں گے. اب یہ جو بحران یہاں پر یہ کمائیں گے, یہ جو پیدا کیا گیا ہے پیٹرول کا, یہاں سے کما کے یہ کالا دھن اب دوبارہ سفید ہوگا وہاں کنسٹرکشن مافیا میں, کیونکہ وہاں تو پوچھ کچھ ہی نہیں ہے نا. پیسہ کہاں سے آیا آپ لگائیں, آپ کو پوچھ کچھ ہی نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیے, وہ گورنمنٹ اور وہ پولیٹیکل پارٹی جو یہ کہتی تھی ہم 90 دن میں کرپشن کا خاتمہ کریں گے, وہ یہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ ہم پوچھیں گے نہیں کہ پیسہ کہاں سے آیا؟ آپ اربوں خربوں لگا دیں, ہم نہیں پوچھیں گے. آپ تو کرپشن کو, بدعنوانی کو فروغ دے رہے ہیں, آپ اس کو پروان چڑھا رہے ہیں اور آپ اپنے دوستوں کو بچا رہے ہیں. مجھے بتائیے کہ آپ نے شہزاد اکبر صاحب کی پریس کانفرنس سنی ہوگی. جے ڈی سی کے جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے صاحب تو پرائیویٹ جیٹ میں بیٹھ کے لندن چلے گئے. کس کا احتساب کریں گے؟ کہاں سے پیسے لائیں گے؟ کس کو ای سی ایل میں ڈالیں گے, کس کو جیل میں ڈالیں گے؟ یہ سب مذاق ہو رہا ہے. شرمیلا صاحبہ سوری, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب ایسے بھاگنے والے نہیں. ابھی یاور صاحب نے کہا, انہوں نے کہا وہ آ جائیں گے واپس. ایک سیکنڈ, نہیں وہ اللہ کرے بالکل آئیں, اور ان کو آنا بھی چاہیے. ان کو کلین چٹ جب مل جائے گی وہ ضرور آ جائیں گے. مجھے آپ یہ بتائیے, خورشید شاہ, رانا ثناء اللہ, سعد رفیق, آصف زرداری, ان کے اوپر کمیٹیاں بیٹھی تھیں, فورینسک کوئی ان کے اوپر انکوائری ہوئی تھی, ان کو تو پکڑ کے جیل میں فوراً ڈال دیا گیا تھا. ان کے اوپر تو یہ نہیں ہوا تھا. اور مجھے آپ ایک بات بتائیے کہ آصف علی زرداری صاحب بیل کے اوپر ہیں, دیگر رہنما جو ہے وہ بیل پہ ہیں. خورشید شاہ آج تک جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو جہانگیر ترین صاحب ہیں یہ کس کھاتے میں باہر گئے؟ ان کا نام ای سی ایل پہ کیوں نہیں تھا؟ یا تو سب سے پہلے نام ای سی ایل پہ ڈال دیا جاتا ہے.
ایک اخبار میں خبر آ جاتی ہے, اس کے اوپر نیب فوراً کوگنیزنس لیتا ہے, سب سے پہلے نام ECL پہ ہوتا ہے, انکوائری رپورٹ, اور جناب ان کا جو ایگزیکٹو بورڈ بیٹھتا ہے اور انکوائری کی آرڈر کر دیتا ہے. تو آپ ملک کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. آپ نے قانون بنایا ہے اپوزیشن کے لیے, اور آپ نے ایک دوسرا لینکٹ ایمنسٹی دی ہوئی ہے جو آپ کے حکومت میں بیٹھے ہوئے چور ہیں. اور میں چور ان کو اس لیے کہوں گی کیونکہ یہ قوم کو نظر آ رہا ہے. آپ کی چینی کی انکوائری رپورٹ خود کہہ رہی ہے کہ یہ بحران پیدا ہوا ہے کیونکہ ایکسپورٹ کی اجازت دی. اجازت کس نے دی؟ وزیر اعظم صاحب نے. آپ کو سبسڈی کس نے دی؟ وزیر اعلیٰ پنجاب نے. وزیر اعلیٰ پنجاب کو امنیجیا ہو گیا ہے, ان کو تو یاد ہی نہیں, وہ اتنے معصوم شکل اور عقل تھے کہ ان کو یاد ہی نہیں کہ انہوں نے کب اپروول دے دی. بٹ شرمیلا رپورٹ میں تو ان کا ذکر ہی نہیں ہے نا, رپورٹ میں there is no such name. اور یہ انکوائری کمیٹی, اور آپ جن لوگوں پہ الزام لگا رہی ہیں نا, جس شخص کے اوپر آپ الزام لگا رہی ہیں, وہ تو کریڈٹ لے رہے ہیں کہ دیکھو جی ہم نے انکوائری کی, ہم نے ہر چیز ٹرانسپیرنٹ کر دی, ہم نے عوام کے سامنے رکھ دی. He is not the culprit, he is the one who is taking the credit. دیکھیں قوم اتنی معصوم بھی نہیں ہے اور اتنی بے وقوف بھی نہیں ہے کہ آپ اتنی آسانی سے ان کو بے وقوف بنا دیں. وہ تمام لوگ جو اس چینی کی چوری میں ملوث تھے وہ تو کلین چٹ آپ نے دے دی ہے. خسرو بختیار کا نام ہی نہیں ہے, اور ان کے بھائی بخت کا نام ہی نہیں ہے, وہ اتنے خوش بخت ہیں. اچھا جی وزیر اعلیٰ پنجاب بڑے معصوم ہیں, پرائم منسٹر کا ذکر و عام ہی نہیں ہے, جنہوں نے خود بیٹھ کے ایکسپورٹ کی اجازت دی, جو خود انکوائری کمیٹی کہہ رہی ہے کہ جی ایکسپورٹ کی اجازت دی, تو یہ بحران پیدا ہوا. یہ سب باتیں دیکھیں نا, ابھی آپ کے جو گیسٹ ہیں آپ نے اتنی تعریف کی, بہت اچھے ہوں گے, اور ان کے لیے اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو ڈیفینڈ دس بینش. یہ بیچارے نہیں کر پائیں گے, لیکن ان کی مجبوری ہے, کیا بولیں. بٹ کر رہے ہیں شرمیلا. the fact of the matter is کہ he is defending it on the front foot. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جس طریقے کی آپ بات کر رہے ہیں نا, عوام کے جذبات کے اوپر تو سزا اور جزا کا فیصلہ تھوڑی ہونا ہے. رپورٹ سامنے ہوگی, کمیشن کی جو بھی فائنڈنگز ہوں گی اس کے اوپر ہی سزا دی جائے گی نا. سو اٹ از ناٹ آن دا ایموشنز آف دا پیپل کہ کیا ہے. میں واپس آتی ہوں شرمیلا آپ کے پاس. کہ وی ول ٹیک ایکشن اینڈ اٹ ول بی سین. وہ ہوتا ہے نا کہ واک دا ٹاک, ہم لوگ کر کے دکھائیں گے, ہم ان کو پہلی دفعہ دکھائیں گے. وی آر ناٹ اونلی گلوب, وی آر ناٹ دا گورنمنٹ آف سندھ اینڈ پیپلز پارٹی. مجھے نظر آ رہا ہے. میں شرمیلا آپ کے پاس آتی ہوں, مجھے پی ایم ایل این کو شامل کرنا ہے. مجھے حکومت کا ایکشن, عمران خان صاحب کا ایکشن نظر آ رہا ہے اپوزیشن کے خلاف, اپنی حکومت کے خلاف, اپنی کیبنٹ کے خلاف کب ایکشن کریں گے یہ مجھے دیکھنا. صدیق الفاروق صاحب السلام علیکم, خوش آمدید کہتی ہوں میں آپ کو. کہاں سے شروع کروں, مطلب پھر میں کہوں گی کاہے کا خوش آمدید. آٹا بحران, چینی بحران, پیٹرول بحران, ایک اور بحران جوڑ لیجئے. جواب عرض کر دوں جی نہیں سر, ایک بحران ساتھ میں جوڑ لیجئے. کرونا کٹس کا بحران بھی آ گیا ہے. مطلب آج تو مجھے لگ رہا ہے میں پورا شو ہی بحرانوں پر کر رہی ہوں. جی اب فرمائیے, کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ بینش سلیم صاحبہ. اگر بحران نہ ہوتے تو آپ بحران کا ذکر کیسے کرتے؟ رہ گئے یاور بخاری صاحب, تو آپ اچھے ہیں, پی ٹی آئی میں اب ہیں, تو ڈیفینڈ کرنے پہ, پی ٹی آئی کے معاملات کو ڈیفینڈ کرنے پہ انہیں اپریشیٹ کریں. ان کے اتنا حوصلہ کہاں سے یہ لے کے آ گئے کہ وہ جو ان کا ایک شریفانہ اور عالمانہ اور وہ ساری ایک فیس ہے اس کو رکھتے ہوئے یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. میں ان کو داد دیتا ہوں. صدیق بھائی آپ کی بہت بہت مہربانی, ذرا نوازیے. یہ ہاں جی یہ فرماتے ہیں جناب کہ یہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ رپورٹ جو شائع کی ہے یہ ہماری حکومت نے 2017 میں قانون بنایا ہے, ماضی میں نہیں شائع ہوتی تھی, تو ہم نے کہا جی اب کوئی رپورٹ اگر ہوگی تو شائع ہوگی. دوسری بات جو بڑی اہم بات ہے شوگر کے حوالے سے, اصل معاملہ یہ ہے کہ ملک کی ضرورت ہے 55 لاکھ ٹن, اور ہمارے دور میں 81 لاکھ ٹن, پھر 76 لاکھ ٹن پیدا ہوئی ایکسپورٹ کی. ان کے دور میں 51 لاکھ ٹن پیدا ہوئی, 4 لاکھ ٹن کی کمی تھی, اور انہوں نے ایکسپورٹ کر دی, اور قیمت 90 روپے کلو تک. تو وہ جو 55 سے انہوں نے 56-57 کہا, وہ 55 تھی, 54 تھی. اس سے جب یہ یہاں تک پہنچی تو جنہوں نے یہ بیچ کے منافع کمایا وہ بھی جہانگیر ترین جو سب سے بڑے بل اونرز ہیں, اور کچھ اور لوگ ہیں جو حکومت میں بیٹھے ہوئے. سب سے بڑا جرم یہ ہوا, 2 قتل ہوئے, ایک چینی اور ایک گندم. قاتل سامنے بیٹھے ہیں, رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں. اب یہ کہتے ہیں جو 73 سال میں قتل ہوئے ہیں نا, سب کی رپورٹ, انکوائری, اس میں کس نے کیا, شہادتی کون تھے, کس کس عدالت میں چلا, ہم یہ انکوائری کر کے
اور فلاں اور 10 ماہ میں، اور پھر کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. یہ ان کو بچانے کے لیے یہ سارا شیطان کی آنکھ کی طرح پھیلا دیا انہوں. ادھر لے جا، ادھر لے جا، ادھر. ابھی انہوں نے بڑی تعریف کی، کہا جی کہ آپ کو اب سوال کرنے کا حوصلہ ہوا ہے ہمارے دور میں. حضور آپ کے لیڈر کہتے تھے کہ میڈیا کی وجہ سے تو میں ہوں، سوشل میڈیا نے تو کیا ہے، اور اب کہتے ہیں یہ بڑے بلیک میلر ہیں، یہ جھوٹے ہیں، اخبارات نہ پڑھا کرو، ٹاک شو نہ دیکھا کرو، اور ہزاروں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. یہ انہوں نے میڈیا کے ساتھ دوستی نبھائی ہے. اب آ جائیے آپ اس بات پر، یہ کہتے ہیں جی چینی مافیا، پیٹرول مافیا، آپ نے بتا دیا جی کرونا کٹ اس حوالے سے مافیا، یہ دواؤں کا مافیا، جنہوں نے دوائیں اتنی مہنگی کی اور جنہوں نے پروہیبٹڈ میڈیسنز انڈیا سے ابھی درآمد کی، اور وہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. معذرت سے یاور بخاری صاحب، کاش آپ یہاں نہ ہوتے، لیکن مجھے کہنا پڑتا ہے کہ حضور انگریزی میں کہ یور گورنمنٹ اینڈ پی ٹی آئی از اے مافیا انکارنیٹ. یہ ساری کی ساری مافیا ہے. ہر مافیا تو آپ میں بیٹھا ہے، دائیں بیٹھا ہے، بائیں بیٹھا ہے، آگے ہے، پیچھے ہے. سب مافیاز کو اکٹھا کر کے آپ کی حکومت میں بحران ہونے کا مطلب ہی یہی ہے کہ مافیاز آپ پر حاوی ہیں، آپ ان پہ کچھ نہیں کر سکتے، اور نعرے مارتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا. رپورٹ بھی کسی نے لیک کی بھائی. اور ایک بات آپ نے کی، شکریہ آپ نے، ویسے تو آپ اکیلے ہی پروگرام کر سکتی ہیں، مجھے شامل کرنے کا میں آپ شکریہ جی، یہ جو آپ نے تھوڑی نہیں سر، مہربانی جوائن کرنے کے لیے، سن رہی ہوں میں آپ کو. جی جی بڑی مہربانی آپ کی. تو یہ جو کامیڈی آف ایررز کی بڑے دنوں کے بعد میں نے آواز سنی ہے شرمیلا فاروقی کی، یہ شیکسپیئر کا ڈرامہ ہے، تو ضرور دیکھیے گا، اس کی فلم بھی بنی ہوئی ہے. تو یہ کامیڈیا، یہ سارے ہی بیٹھے ہوئے ہیں مزاحیہ فنکار، ڈرامے ہو رہے ہیں، کام نہیں کرنا، انہوں نے ڈرامے کرنے ہیں پی ٹی آئی والوں، چاہے وہ کووڈ-19 ہو، چاہے وہ کچھ ہو. اس بات کی تو تعریف کرے نا کہ کم از کم ایک انکوائری ہوئی، اس انکوائری کی رپورٹ بھی منظر عام پر آئی. اور وہ جو آپ لوگوں کا شکوہ تھا بہت بڑا کہ جہانگیر ترین اپوزیشن جو ہے وہ انہی کا نام لیتے رہتے تھے، ان سے دور تو ہوئے عمران خان صاحب نے ان کو 1 فٹ کے فاصلے پر تو رکھا. ایٹ لیسٹ آپ اس چیز کو تو اپریشیٹ کریں. اب وہ کہہ رہے ہیں سزا ہو جائے گی، اگر بخاری صاحب کہہ رہے ہیں تو مجھے ماننا پڑے گا، because he is honorable. صدیق بھائی میں بڑا کلیئرلی کیٹیگوریکلی میں یہ کہہ رہا ہوں، if جہانگیر ترین is involved، ٹھیک ہے، نہیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اوکے فائن، whoever is involved، whoever does not matter. شہزاد اکبر صاحب نے کہا ہے جہانگیر ترین صاحب کی کمپنی ہے، وہ ٹیکس فراڈ میں شامل ہے. دیکھیں نیب کی طرف سے دی گئی، جو بھی انوالو ہے، no matter who they will be taken to task. I promise you. اوکے صدیق صاحب ذرا مکمل کر لیں، میں پھر اس کے ایک کامنٹ لوں گی. بس میں یہ مکمل کر لیتا ہوں کہ جو میرے بھائی یاور بخاری صاحب نے کہا جی ہم یہ دیکھ رہے ہیں، تو جناب ہم 50 لاکھ مکان تعمیر ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، ہم 90 دن میں احتساب مکمل ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، ہم 100 دن میں پاکستان کی قسمت تبدیل ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. 1 منٹ، ہم 1 کروڑ روزگار ملتے ہوئے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. ہم کشکول توڑ کر جناب IMF کے پاس جانے کی بجائے اپنے آپ کو گولی مارنا اور خودکشی کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. کتنی خودکشیاں کر لی ہیں، کہیں سے قرضہ نہیں لیا. اور 2020 جو خوشخبریوں کا سال تھا، ہم ایک پہ دوسری تیسری چوتھی خوشخبریاں دیکھ رہے ہیں. اسٹیل ملز کے جو ملازمین ہیں 10,000 ملازمین، which means 10,000 فیملیز، آپ ان کے ساتھ نہیں کھڑے، بس ٹی وی پہ آ کے آپ کافیے سے کافیے ملا لیجئے. اب مجھے بریک لینے دیں، بریک کے بعد واپس آتی ہوں تو بات کرتی ہوں. ان کو عدالت جانا پڑا بیکاز ان کے ساتھ کوئی ساتھ کھڑا نہیں ہوا تھا. سر آپ ان کا کلپ تو چلائیں ذرا، کیا کہا تھا عمران خان صاحب نے پاکستان سے، ہم تو چلا کے دکھائیں گے. تو اب آپ آ جائیں، میں اس کے اوپر شو کر چکی ہوں، پر آپ اپنا کامنٹ ضرور دیجئے. لیکن میں نے صرف آپ کو ایک ریالٹی چیک دی ہے کہ قافلے میں لانے سے، شیئر پڑھنے سے، کتھارسس کرنے سے صرف لوگوں کے ساتھ آپ ان کو سپورٹ نہیں کر سکتے. دے وانٹڈ یور سپورٹ، اپوزیشن کو ان کی سپورٹ کرنی چاہیے تھی. خیر جی مجھے بریک لینا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ڈسکشن کو آگے لے کے جاتے ہیں. ویل کم بیک. میرے ساتھ موجود ہوں گے جی صدیق الفاروق صاحب، شرمیلا فاروقی صاحبہ اینڈ سید یاور عباس بخاری صاحب. ویل بی بیک شارٹلی.
ब्रेक के बाद आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सिटिंग MPA हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जी सिद्दीक अल फारूक साहब, PMLN से उनका ताल्लुक है, ऑपोजिशन बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। शर्मिला फारूकी साहिबा हमें रिप्रेजेंट कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, सिटिंग MPA हैं। तीनों मेहमानों को एक दफा फिर से खुश आमदीद कहेंगे। यावर बुखारी साहब जी, जो सही करप्शन है ना, फिर वो मैं कहूंगी कि उसकी जो सही एग्जाम्पल है ना वो ये है कि जब आपका हेल्थ डिपार्टमेंट पूरे तरीके से कोलैप्स हो जाए और हुकूमत चुप करके आराम से अपने घर में अपने दफ्तर में बैठ करके इजहार बरहमी का इजहार करे, गुस्से का इजहार करे, तशवीश का इजहार करे, सिर्फ अपने घर में बैठ करके वर्क फ्रॉम होम के नाम पर। अब आपको क्या पता है कि क्या हो रहा है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो 10-10 लाख रुपए तक कोरोना के चक्कर में कमा रहे हैं। कल दानियल चौधरी साहब मेरे प्रोग्राम में आए हुए थे, उन्होंने बताया कि उनके किसी रिलेटिव का इस्लामाबाद के शिफा हॉस्पिटल के अंदर अपेरेंटली 1 करोड़ 14 लाख रुपए बिल आया है 22 दिनों का, जस्ट बिकॉज की वेंटिलेटर वाज रिक्वायर्ड फॉर अ कोरोना पेशेंट। इसके अलावा प्राइवेट अस्पताल के जो माफिया है उसके खिलाफ एक्शन लेने की मांग की आज आपकी विफाकी काबीना ने, लेकिन सब कुछ सन्नाटा। यही तो आपकी करप्शन है कि क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में उस तरीके से टेस्ट नहीं हो रहे, किट्स की किल्लत है, तो पीपल आर फोर्स्ड टू गो टू द प्राइवेट हॉस्पिटल्स और प्राइवेट लैब्स की तरफ। और प्राइवेट लैब्स किसकी हैं? आपके दाएं बाएं होंगी किसी की जिसको आप फेवर दे रहे हैं, ऐसा नहीं है? सवाल कर लिया? हाँ, तो ये करप्शन नहीं है तो क्या है? थैंक गॉड आपने ये बात की। आप कल असेंबली में राना मशहूद साहब ने कहा कि हम लोगों ने 55 नए अस्पताल बनाए हैं पंजाब में। 55, मैं कहा 5 का नाम ले लें, PKLI का ले लेंगे, ठीक है ना जी। मुझे कहा 5 का नाम ले लें। हाँ। ये लोग बहुत अच्छे हैं बातें करने में। आपने सवाल कर लिया, ये 2 साल में या पौने 2 साल के अंदर ये सारा हमने ही करना था। ये पिछले 35 साल से ये जो करके आए हैं, ये इस मुल्क के साथ जो करके आए हैं। आज कोरोना भी आया सर, और किट्स आपने कोरोना किट्स तो आपने मंगानी थी। सुने सही ना, सुने सही, खुदा आज दिखा रहे हैं इनको, इनके अमाल और इनकी परफॉर्मेंस आज नजर आ रही है। इट इज नॉट मेट्रो, इट इज द हेल्थ ऑफ द कॉमन मैन। एक गरीब इंसान की जिंदगी जिस मुसीबत में आज डरी हुई है, ये इन लोगों की परफॉर्मेंस थी। सर बाकी अभी सुन ले, प्लीज हियर मी आउट। नहीं, आई विल हियर यू आउट, जस्ट फोकस ऑन कोरोना टेस्ट। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ। उसके अलावा आपसे सवाल ही नहीं कर रहा। आई नो 2 साल में आपने 2 सवाल किए। प्राइवेट हॉस्पिटल, मैं आ रही हूँ, प्राइवेट हॉस्पिटल की आपने बात की, ठीक है। आप कोरोना किट्स की बात की। कोरोना किट्स दुनिया में, आप अमेरिका चली जाए जहां पे 1.5 मिलियन पीपल अ डे का वो टेस्ट कर रहे हैं, वहां पे इनके कॉटन स्वैब जिससे ये टेस्ट करते हैं वो कॉटन स्वैब शॉर्ट हो गए थे। मतलब अभी आप मुझे ये बताएंगी कि ये बोलेंगी कि अमेरिकन गवर्नमेंट कोशिश नहीं कर रही है या अवेलेबल, देयर इज सो मच डिमांड की सप्लाई कोप अप नहीं कर पा रही है। जहां तक कोरोना किट्स का मसला है, गवर्नमेंट ऑर्डर कर रही है, बट पेंडेमिक इतनी तेजी से फैल रही है बिकॉज हम लोग खुद रिस्पॉन्सिबल नहीं है। हम लोग खुद अपने आप को रिस्पॉन्सिबल नहीं कर रहे कि पेंडेमिक फैलेगा। नहीं, पेंडेमिक आप ही लोगों ने तो ऑर्डर कहा था। देखिए कल अब खान साहब जैसे हमें बता रहे हैं कि इवन जुलाई एंड अगस्त में बहुत ज्यादा राइज होने वाला है। तो आपके बैचेस आ रहे हैं टेस्ट, देखिए आपकी टेस्टिंग हैज गॉन फ्रॉम लिटरली नथिंग टू अबाउट 18,000 एंड अल्हम्दुलिल्लाह ये और आगे जा रही है। देखिए सिंध को पहले हिट किया, सिंध ने बहुत अच्छे खूबसूरत तरीके से कोप किया। देन पंजाब को जब हिट हुआ, पंजाब overtook Sindh as far as the performance is concerned, क्योंकि बेडिंग कैपेसिटी, हॉस्पिटल्स की तैयारी, सब कुछ बहुत अच्छा था। लेकिन देखिए आप कभी भी पेंडेमिक में ये बोले कि ये चीज शॉर्ट है, ये ऐसे है, ये ऐसे, जब भी दुनिया में इतनी बड़ी डिमांड आती है, दुनिया में सप्लाई ही नहीं है, कम है, दे कांट कोप विद इट। पीपीईज पाकिस्तान, देखिए अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान के पास आई, पीपीईज पाकिस्तान अभी भेज रहा है अमेरिका। सर विफाकी वज़रा फटे क्यों आज का ये इस काबीना के इजलास में? जो आपके फैसल वाडा साहब है उन्होंने क्यों कहा कि भाई एक्शन लेना चाहिए? किस बात पे कह दिया कि सब कुछ अपना ठीक चल रहा था? देखिए जब आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को प्रॉपर्ली आपने कोई इक्विप नहीं किया, आपने उसकी कैपेसिटी इंक्रीज नहीं की, आपने उनको अपग्रेड नहीं किया ओवर सो मेनी इयर्स, तो फिर वहां पे जब गैप क्रिएट हुआ, वो गैप किसी ने तो फिल करना है, क्योंकि डिमांड तो थी इलाज की ना। तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स आ गए, जैसे प्राइवेट स्कूल्स आ गए। तो जब वो प्राइवेट स्कूल्स एंड प्राइवेट कॉलेजेस आते हैं, वो तो हॉस्पिटल्स आते हैं, वो तो अपने खुद एक डिक्टेट कर देंगे, हम आपको ये चार्ज करेंगे। एक हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल एक वेंटिलेटर का एक दिन का 1 लाख रुपया चार्ज कर रहे हैं। इज दैट फेयर? नहीं है ना। तो हम लोग फटेंगे, हम बोलेंगे गवर्नमेंट को अपनी, प्लीज टेक एक्शन। इज दैट फेयर सर कि 17,000 रुपए का एक इंजेक्शन है, आई होप सो कि मैं उसका नाम से ले रही हूँ, एक्टेमरा, जिससे कहा जाता है कि जी शायद कोरोना के पेशेंट्स को ये हेल्प करता है। वो जो इंजेक्शन है वो कोई लाखों रुपए का बिक रहा है। ये जो सैना मक्खी की जो ये हर्ब है
उसको किसी ने कहा कि जी कोरोना पेशेंट्स के लिए बहुत आसान है, पहले वो 150 रुपए की मिलती थी, आसानी पैदा करती है कोरोना पेशेंट्स के लिए, अब वो 2000, 3000, 4000 तक वो मिल रही है। आप मुझे बताएं, आप मुझे एक छोटी बात बताएं, जब डिमांड एंड सप्लाई मार्केटिंग आप जब खोलते हैं ना इस चीज को, डीरेगुलेट करते हैं, तो यही चीजें होती हैं। लेकिन वहां पे फिर हम लोग जब क्लेम करते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं और खातिमुल अंबिया के हम पैरोकार हैं, और फिर हम ये हरकतें भी करते हैं, इज द गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग? सर जब कौम ऐसी हो ना तो फिर गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी। सर सबसे पहले तो आप लोग एजुकेट करें ना कि जो सेना मक्खी है, जो सेना मक्खी है वो लैक्सेटिव है। अभी हम यही डिस्कस कर रहे थे, हु सेड दैट कि ये अगर आप पी लोगे तो कोरोना बिल्कुल आपको नहीं होगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जस्ट अफवाह फैलाने से, गलत इन्फॉर्मेशन देने से फजूल चीजों की प्राइसेस बढ़ रही है। सोशल मीडिया को हम बिलीव करते हैं ना, तो जब वो कहा कि प्याज जो है वो इलाज है, तो जब प्याज इलाज है तो प्याज 200 रुपए पे जाके 2-4 दिनों के लिए हिट कर गया। लेकिन हम लोग एक आर्टिफिशियल डिमांड क्रिएट करते हैं और फिर प्राइस डिक्टेट करते हैं, ये प्रॉब्लम है। जैसे एक चीज क्लियर करने दीजिए कि सेना मक्खी का जो हब है यहाँ पर, वो आपकी बॉडी को क्लीन करने में क्लेंस करता है। क्लेंस करता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक फरमान है कि अपने पेटों को जानवरों का कब्रिस्तान मत बनाओ। क्यों? कि अगर आप अपने पेटों को, मैदे को जितना साफ रखेंगे और लाइट खाने खाएंगे, मैदा जितना साफ होगा, आपकी इम्यूनिटी लेवल्स बेहतर होंगे। आप कोई कवा पी ले, आप अदरक खा ले। अब जब आपको कोरोना हुआ है, आपको एक्स्ट्रा पानी पीना है, एक्स्ट्रा जूस पीने हैं, कि आपको सेना मक्खी की हर्ब पानी में डबो डबो कर पीनी है, जिसकी वजह से आपको बार बार बाथरूम जाना पड़े, बार बार आपका सिस्टम क्लेंस और आपको मजीद वीकनेस हो। सो ये लोगों को एजुकेट इन चीजों के ऊपर। सर ये जो करप्शन हो रही है ना, इनके ऊपर आपको एक्शन लेना चाहिए। जी सदीक फारूक साहब, सुन लिया आपने इनकी बातें, और मजीद हालात बहुत खराब हो रहे हैं। कौन से हॉस्पिटल आपने बना दिए? राना मशहूद साहब क्या सवाल कर रहे थे भाई इनसे, बताइए जी। मैं अर्ज करूंगा कि वो सूबे का मामला है, मैं सूबाई मामलात कम, लेकिन मैं ये बता दूं जो मेरे सामने यहाँ है पिंडी में। नहीं सदीक साहब, आप इंटरनेशनल मामला की बात करना चाहते हैं तो इंटरनेशनली भी कोरोना ही है सर। थोड़ा सुन ले जल्दी से। जी सुनाइए। मैं इंतहाई महदूद, जल्दी से। तीनों बड़े अस्पतालों को आके देख लें, फुल एयर कंडीशन कर दिए गए थे। 151 दवाएं इमरजेंसी में मुफ्त मिल रही थी। यहाँ रावलपिंडी में दिल का अस्पताल, रावलपिंडी कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट बन गया है, जो फौजी अस्पताल से अब बेहतर है, और वहां लोग जा रहे हैं। और मैंने खुद अपनी अहलिया का, अपने भाई का इलाज वहीं से करवाया है। इसलिए इन अस्पतालों को, इस तरह लाहौर में जो है कार्डियोलॉजी का अस्पताल बहुत आला बनाया हमारी हुकूमत ने। गुर्दे के अस्पताल मैं गिन नहीं सकता, लेकिन ये मुझे कहेंगे दूसरे अपना प्रोग्राम में बता दूंगा। मैं ये सना मक्खी की बात कर दूं। देखिए, सना मक्खी को कावे के तौर पर 2-3 पत्तियां डाल के आधा कप पी लें और 2-3 दिन 4 दिन पिए, अच्छी है। कलवंजी थोड़ी सी एक चुटकी जिसमें 10-15 दाने आ जाएं सुबह, 4,000 रुपए तक की उसकी कीमत पहुंच गई। 150 रुपए की सेना मक्खी मिलती थी। आपकी ये बातें सारी, मैं सिर्फ ये कहता हूं कि इस हवाले से भी कुछ एजुकेशन होनी चाहिए। लेकिन ये जो 7,500 का टेस्ट सरकारी अस्पताल कर रहे हैं, और ये जो इजाजत नहीं दे रहे इम्यूनिटी टेस्ट जिसके फैसिलिटी पहुंच गई है, और वो 2-2.5 हजार रुपए कहते हैं जी फीस होगी, और ये पता चल जाएगा कि किस में इम्यूनिटी है, उसे कोरोना नहीं होगा। ये टेस्ट की इजाजत दे दें। मुझे मालूम हुआ है कि रिश्वत मांगी जा रही है। अगर ये रिश्वत ना मांगे और इजाजत दें तो सिद्दीकुल फारूक को पता होगा कि उसकी इम्यूनिटी लेवल ठीक है, डॉक्टर्स का इम्यूनिटी लेवल ठीक है, वो आराम से जाके इलाज करेंगे। जिनका इम्यूनिटी लेवल ठीक नहीं है वो घर बैठ जाएंगे। लोग शिकार तो नहीं होंगे ना। तो इनकी पॉलिसी बदकिस्मती से डॉक्टर्स को दिखाएं, उनसे मशवरा लें और उसके मुताबिक चलें। सिद्दीक भाई, आप कह रहे हैं कि आपको इल्म हुआ है कि कोई रिश्वत मांग रहे हैं, प्लीज आप कोई नाम बताएं, और मैं आपसे नेशनल टेलीविजन जो बात वादा करता हूं कि आई विल गेट होल्ड ऑफ दैट मैन, चाहे फेडरल लेवल पे चाहे प्रोविंशियल लेवल पे जो रिश्वत मांग रहा है, चाहे हमारा कोई फेडरल मिनिस्टर है, कोई प्रोविंशियल मिनिस्टर है, प्लीज नाम बताएं। आपका कौम के ऊपर आपका एहसान होगा। आपने वफाकी हुकूमत ने जो दवाओं के पैसे लेके कीमतें बढ़ा दी, और उसका तो कुछ करें पहले। I need to add शर्मिला फारूकी साहिबा, कोरोना से कैसे निपटना है। आई हैव अ वेरी बैड न्यूज टुडे। इतनी बुरी खबर, ये हांगकांग स्टडी ग्रुप की रेटिंग आई है, उसमें पाकिस्तान टॉप 4 में है, 4थे नंबर पर है, जिनमें सबसे ज्यादा डेंजर है कोरोना के स्प्रेड का, जिस तेजी से स्प्रेड हो रहा है। ये आलमी इदारा सेहत ने एक खत में दावा किया है। ये कोई एंकर, कोई प्रोग्राम की अपनी रिपोर्ट नहीं है, ये किसी लोकल अखबार की भी रिपोर्ट नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि जी लॉकडाउन में नरमी के बाद कोरोना केसेस में इजाफा हुआ। भाई कैसे निपटना है इस प्रॉब्लम से? यही बात। देखिए बीनेश, आज आपने एक और
خط جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو لکھا ہے وہ بھی آپ نے پڑھا ہوگا. اس میں یہ صاف صاف لکھا ہے کہ آپ نے لاک ڈاؤن میں جو نرمی کی تو پاکستان تو ابھی اس کرائٹیریا پہ آتا ہی نہیں تھا جہاں آپ نرمی کر سکیں, اور آپ فوری طور پہ 2 ہفتے کا سخت لاک ڈاؤن, یہ ان کو آفیشلی لکھا ہے. اور میرے خیال ہے اس کے بعد کوئی جواب نہیں رہ جاتا کہ اس ملک میں کیا ہونا چاہیے تھا اور اس ملک کے ساتھ کیا ظلم ہو گیا. بات پتہ کیا ہے کہ ملک کا وزیر اعظم شروع دن سے یہ کہے کہ یہ لاک ڈاؤن اشرافیہ کر رہے ہیں. اس 300 ایکڑ کے بنی کالا مکان میں آپ رہ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اشرافیہ. کون سا اشرافیہ, کون سا اشرافیہ؟ یہاں پر طبی ماہرین جو ہیں وہ بار بار ہاتھ جوڑ کے التجا کر رہے ہیں کہ خدارا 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 قوم کے لوگوں کو بچا لیں, ہم نہیں سنبھال پائیں گے. آپ لاک ڈاؤن کریں کر لگائیں. آپ نے کہا دکانیں کھول دو, آپ نے کہا پارک کھول دو, بیوٹی پارلر کھول دو, مال کھول دو, لوگوں کو جانے دو. آپ کو فکر نہیں تھی دنیا میں کسی اور ملک میں آپ مجھے بتا دیں. ہاں لوگوں ممالک کے اندر لاک ڈاؤن چیز ہوئے ہیں, لیکن اس سے پہلے انہوں نے سخت کرفیو کی طرح لاک ڈاؤن لگائے, اور اب جب انہوں نے آہستہ آہستہ کھولنا شروع کیا ہے تو بھی بہت ہی محدود جو ہے وہ پیمانے کے اوپر کھولا ہوا ہے, اور سخت سے سخت SOPs فالو ہو رہی ہے. آپ دنیا کا کوئی ملک اٹھا کے دیکھیں, لیکن جن ممالک نے لاک ڈاؤن لگانے میں دیر کی اور لاک ڈاؤن اٹھانے میں جلدی کی, وہاں جو تباہی پھیلی ہے وہ اس کا ذکر میں آپ سے نہیں کرنا چاہتی, آپ کو پتہ ہے. شرمیلا, آپ اتنی ویل انفارمڈ ہیں, آپ کی پولیٹیکل پارٹی نے سندھ میں انیشیٹوز بھی بڑے اچھے لیے. جیسے کرونا کی جب آمد ہوئی اس کے بعد آپ بھی وفاقی حکومت کے پیچھے لگ گئے. آپ نے بھی منڈے ٹو تھرسڈے ہر چیز کھول دی, فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ویکینڈز پہ آپ نے ہر چیز بند کر دی, ٹائم باؤنڈ کر دیا. ٹائم باؤنڈ کرنے سے, دن باؤنڈ کرنے سے, لمیٹڈ ڈیز آف ورک سے میں لاک ڈاؤن ریلیکس کرنے سے کیا کرونا کا خاتمہ ہو جائے گا؟ کیا ہم کرونا سے بچ پائیں گے؟ دیکھیے ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں. ایک تو سپریم کورٹ کا بڑے واضح احکامات آ گئے تھے, اس کے بعد تو کچھ نہیں رہ جاتا. اور اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں نا, ملک میں اگر 3 صوبے کھول دیں گے مارکیٹیں, اور اگر سندھ نہیں کھولے گا تو یہاں پر تو ان کی اپوزیشن کے لوگ جو ہیں ہمارے PTI والے. بٹ شرمیلا صاحبہ, اب تو سپریم کورٹ بھی مان گئی کہ دے آر آلسو فیلنگ دا ہیٹ آف دا کرونا پینڈیمک. دیکھیے ہم تو مارکیٹیں نہ کھولتے, لیکن جب خرم کے زمان کہتے ہیں تاج برادری کا بیٹھ کے کہ آ جاؤ دھرنا دیں گے, چلو کیسے نہیں کھولتے. جب شمیم نقوی صاحب بیٹھ کے کہتے ہیں آؤ لگاؤ گورنر راج, یہاں پر بڑی زیادتی کی گئی. سکھر میں جو لیبر کالونی میں کوارنٹائن بنا تھا, وہ حلیم عادل سے فون کر کے ان کو اکساتے تھے کہ باہر نکلو. یہ ہمارے پاس سارے ایویڈنس ہیں. یہ افسوس کی بات ہے کیونکہ یہاں لوگوں کی جانوں کو نقصان ہوا ہے. اور آج ہی اگر آپ دیکھیں تو سندھ کے اندر جو ریکوری ریٹ ہے وہ تمام صوبوں سے سب سے زیادہ ہے. کیوں؟ کیونکہ آج بھی یہاں بہتر ہیلتھ کی فیسلٹیز دی جا رہی, آج بھی یہاں پر SOPs کو ہسپتال میں فالو کیا جا رہا ہے, لوگوں کو باور کرایا جا رہا ہے. لیکن مسئلہ پتہ کیا ہے کہ یہاں پر سیاست ہو رہی ہے. سندھ کوئی چیز کرتا ہے تو سندھ کو نہ خود کرنے دینا ہے, نہ خود کرنا ہے, نہ سندھ کو کرنے دینا ہے. یہ انتہائی خطرناک قسم کا ایٹیٹیوڈ ہے جو نہیں ہونا چاہیے. وزیر اعظم صاحب سارے صوبوں میں گئے دورہ کرنے کے لیے, سندھ آئے. کیا ان کا رائٹ نہیں بنتا تھا کہ وہ سندھ آئے؟ ان کا فرض بنتا تھا کہ وہ سندھ آئے. اور سندھ کا بھی یہ رائٹ تھا کہ وہ یہاں پوچھیں کیا سندھ سے ان کو محبت نہیں ہے؟ کیا وہ صرف باقی صوبوں کے جہاں ان کی حکومتیں ہیں ان کے وزیر اعظم ہیں, اور جہاں اپوزیشن ہے ان کی وہاں پر وہ نہیں آنا چاہتے؟ آپ یہ ایٹیٹیوڈ دیکھیں نا. اور میں اس کا رسپانس لے لوں, اس ایٹیٹیوڈ کا رسپانس لے لوں, پھر صدیق صاحب میں آپ کے پاس آتی ہوں. بات یہ والی تو ویلڈ ہے, مطلب پرائم منسٹر صاحب PIA کا حادثہ بھی ہوا اس بیچ میں, واپس آئے تھے تو چلے جاتے جب اپنی ویکیشن سے عید کی تو سندھ چلے جاتے. دس از اے ویری ویلڈ پوائنٹ بیکاز ہی از دی پرائم منسٹر آف دی کنٹری, ناٹ اے پروونس. I'll tell you one thing کہ I can say so many things یہاں پہ, لیکن میں شرمیلا کے جواب پہ جواب میں نہیں دینا چاہ رہا ہوں ان چیزوں کے اوپر, بیکاز میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں جو کتے کاٹے بچوں کو سندھ کے اندر, وہاں پہ جو زرداری صاحب تھے وہ کیوں نہیں گئے, جو بچے تھر میں مر گئے وہاں پہ زرداری صاحب کیوں نہیں گئے. yes there is a better way out every time. I agree with what you're saying. لیکن دیکھیں آپ یہ دیکھیں جہاں تک کرونا کا مسئلہ ہے اور یہ جو پینڈیمک ہے, اس کے اندر حکومت کسی بھی ملک کی اکیلے کچھ نہیں کر سکتی ہے, پبلک کو اس کے ساتھ چلنا ہوگا. ماسک, آپ ماسک اگر پہنیں گے تو یہ 60% 70% سیف. اگر آپ ریگولر سینیٹائز کریں گے, آپ سوشل ڈسٹینسنگ کریں گے, یو انکریز دیٹ بائی another 10-20%. تو یہ آپ
خود ایک جب رسپانسبل بیہیویئر آپ اڈاپٹ کرتے ہیں تو آپ صرف اپنے آپ کو سیف نہیں کر رہے ہیں, آپ اپنے سامنے جو کھڑا ہوا ہے اس کو بھی سیف کر رہے ہیں, آپ اپنے لوڈ ونس کو جو آپ گھر میں آپ کے پیارے بیٹھے ہوئے آپ ان کو بھی سیف کرتے ہیں. آپ کی ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میری ابھی ریسنٹلی میری چچی میری مدر ان لا کی ڈیتھ ہوئی اور ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ پہ ہم نے رکھا, اور جب لوگوں نے دیکھا کہ وہ جنازے میں جب لیٹ پہنچے تو وہ جو بیچ میں ڈسٹینس تھا اس کے اندر آ کے جو تھا اس کے اندر آ کے کھڑے ہو گئے. اینڈ آپ جب سوشلی رسپانسبل نہیں ہوں گے, پھر کوئی کہتا ہے جی یہودی کی سازش ہے, کوئی کہتا ہے فلاں کی, وہ جو بھی ہے آ گئی ہے, ڈیل ود اٹ. وی ہیو ٹو لرن ٹو لیو ود کرونا. We cannot be scared. We cannot run away from corona. No, sir, we have we to be need scared. to live we with have corona. To be scared. ڈرنا تو پڑے گا نا, we sir. have وہ ہمیں we have to be responsible نا. ابھی ایک عورت ہے اٹک میں, میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں, ایک عورت کو میں نے بولا میری بہن آپ آ گئی ہو وداؤٹ اے ماسک, ان 4 بچوں کا کیا قصور ہے. لٹرلی یہ ہے, آپ جو ٹائم باؤنڈ کرتی ہو. اینڈ آئی ایگری ود شرمیلا ودے کہ سپریم کورٹ وداؤٹ ٹیکنگ اینی ایکسپرٹ ایڈوائس, اگر سپریم کورٹ ایسے معاملوں کے اندر آ کے اپنی گورنمنٹ کی گورننس کے اندر انٹرفیئر کرتی ہے, سپریم کورٹ ہیز ٹو ری تھنک کہ ہم کیا کر رہے ہیں. دنیا میں سپریم کورٹ سر آپ لوگ پہلے اناؤنس کر چکے تھے کہ آپ تھوڑے سے لینینسی دیں گے, ہم سپریم کورٹ نے تو بعد میں اپنا ڈیسیجن سنایا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ باقی مالز وغیرہ کو بھی کھولیں. آپ سسٹمیٹکلی اوپن کر رہے ہوتے ہیں نا, لوگوں کو رسپانسبل بنا رہے ہوتے ہیں آپ. یہ پھر آپ اگلا کام یہ ابھی شروع کریں کہ آپ ماسک کو کمپلسری کر دیں, عورتیں اگر خود آتی ہیں ساتھ بچوں کو نہ لائیں. یہ چھوٹی چیزیں جو ہم نے سوچنی ہے, مل کے سوچنی ہے, ہم نے کرنی ہے ٹو سیو دا پاپولیشن. لیکن آپ کی پیک ابھی آنی ہے. میں فائنل کامنٹس کے لیے واپس آپ کے پاس آ جاؤں گی. صدیق صاحب, میں ذرا آپ سے کچھ احتساب کی بھی بات کر لوں, بیکاز جہاں کرونا انسٹاپیبل ہے وہیں پاکستان کی سیاست بھی انسٹاپیبل ہے. آج شہباز شریف صاحب جو ہے وہ نیب کے سامنے پیش ہو گئے لاہور میں. کیا ہوا آج؟ کیا کرونا ختم ہو گیا, اس کا خطرہ ٹل گیا, یا پھر گرفتاری کا خطرہ ٹل گیا, تو اس لیے آج ہمارے اپوزیشن لیڈر صاحب گئے وہاں پر؟ خیر اس پہ تو وہ جواب وہاں موجود لوگوں نے دے دیا ہے, لیکن جب بار بار طلب کر رہے تھے تو پھر انہوں نے مناسب سمجھا کہ اپنے ضروری جو حفاظتی اقدامات کر کے پیش ہو ہی جائیں, کیونکہ میڈیا نے بھی تو بہت اس حوالے سے جناب لے دے کی نا کہ کیوں نہیں جاتے. یعنی مقدمات, میں نے ابھی کہا کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے بھی یہ فیصلہ دیا ہے کہ اسلامی تعلیمات کے مطابق الزام لگا کر جیل بھیجنا یا ہتھکڑی لگانا یہ غلط ہے جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے. لیکن یہاں تو سب کچھ ہو رہا ہے. آپ بتا رہے ہو کہ 13 مہینے سے حمزہ شہباز جو ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں. اسی طرح سے احسن اقبال, ان پر کچھ نہ ہوا. شاہد خاقان سابق وزیر, ان پر کچھ نہ ہوا. اپنا رانا ثناء اللہ کچھ نہ ہوا. اور بہت سے لوگ ہیں انہوں نے کیس بنائے اور اٹھا کے پھینک. لیکن جب چیئرمین نیب نے خود یہاں اعلان کیا اسلام آباد میں بین الاقوامی سیمینار میں کہ جی ہم نے ہمارے پاس تو ریفرنس پڑے ہیں تیار معلم جبا اور BRT پشاور کے, تو وہ ریفرنس کہاں گئے؟ پھر کہا جی اب اس حکومت کا بھی احتساب شروع ہوگا. پھر بعد میں کہا کہ نہیں وہ تو میں نے مجبوری میں بیان دے دیا تھا. تو جب صورتحال یہ ہو اور احتساب کی صورتحال یہ ہو اور من گھڑت مقدمات ہوں, کوئی بولے تو اس کی زبان بندی کرنے کی کوشش کی جائے, تو اور عدالتوں کے ریمارکس بھی موجود ہوں کہ نیب کر کیا رہی ہے, اور خود وزیر قانون بھی یہ کہے کہ ہم سب متفق ہیں کہ نیب کے قوانین کے ایبیوز کو ہم ختم کریں گے, تو پھر اس نیب پر کس کا اعتماد ہوگا جو ایبیوز کر رہی ہو؟ ایک اور بیڈ گورننس کی مثال ہے بھائی, مطلب آج کا دن ہی ایسا ہے. یاور بخاری صاحب, آپ کو اچھی طرح یاد ہے آپ کی پارٹی ووٹ لے کر آئی تعلیم کے نام پر, آپ کی پارٹی ووٹ لے کر آئی ہیلتھ کے نام پر, لیکن تعلیم اس میں ایک بڑا ایک امپورٹنٹ چیز تھی. تعلیم کے نام پر ووٹ لے کر کے جب آپ کی پارٹی حکومت میں آتی ہے, اور ایک یونیورسٹی ہے, ایک ادارہ ہے کامساٹس جو کہ ایک سیمی گورنمنٹ ادارہ ہے, اور ایسے اور بھی بہت سے ادارے ہوں گے, وہاں پر تنخواہوں کے لالے پڑ گئے ہیں. مطلب جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہے وہ کسی نہ کسی طرح کر کے ٹھیک ہے اپنے گزارا کر رہی ہیں, فیسز لے رہی ہیں, اور اس کے بعد اپنے جو ٹیچرز ہیں ان کو پے کر رہی ہے. لیکن وٹ اباؤٹ دس سیمی گورنمنٹ ادارہ؟ آپ کے دور میں یہ بھی ہونا تھا تعلیم کے ساتھ, یونیورسٹی کے ساتھ اس قسم کا کھلواڑ. چلیں یہ تو بڑا اچھا آپ نے کیا کامسیٹس کا آپ نے نام لیا. ابھی جب میں MPA بنا تھا اور ود ان دا فرسٹ 10 days ہماری گورنمنٹ ابھی تک آئی نہیں تھی, ٹھیک ہے نا, ود ان دا فرسٹ 10 days الیکشنز کے بعد کی میں بات کر رہا ہوں. حالانکہ میرے فادر ہیڈ پاسڈ اوے. کامسیٹس والوں کا ایشو یہی بنا تھا, اٹک کی جو کامسیٹس کا کیمپس ہے وہاں پہ ڈائریکٹر سے پتہ کر لیں 16 کروڑ روپیہ دا گورنمنٹ اوڈ دیم, وہ ہم او کرتے تھے. واز دیٹ PTI ڈوئنگ اٹ؟ نہیں نا, وہ پچھلی گورنمنٹ کا حصہ تھا, انہیں نہیں دیا. ود ان 2 months
خدا کے فضل سے بفضل خدا میں نے ان کو مور دین 70% پیسہ دلوایا. کے پی گورنمنٹ ان کو او کرتی تھی, فیڈرل گورنمنٹ او کرتی تھی, گورنمنٹ آف پنجاب 8 کروڑ روپے او کرتی تھی. وہ بچے پھر بھی کہیں رہ سکتے جو ہاسٹل میں. اگر میری جوان بیٹی یا آپ کی جوان بیٹی, کسی کی بھی جوان بیٹی ہاسٹل میں رہ رہی ہے اینڈ سڈنلی ہاسٹل کے دروازے بند کر دیے جائیں, صدیق الفاروق بھائی کی بھی بیٹی ہو سکتی ہے, میری ہو سکتی ہے, تو ہم لوگ دور بیٹھے ہوئے ہم کیا سوچیں گے, وہ میری بچی کہاں پہ جائے گی, ہماری ٹریڈیشنز ہماری سوسائٹی الاؤ نہیں کرتی ہے. تو آئی پرومس دیم, حالانکہ آئی ڈونٹ نو کہ کل کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے, لیکن میں نے گڈ فیتھ کے اندر خدا کے سامنے وہ نیت کر لی کہ میں نے کہا آئی ول گیٹ اٹ ڈن. میں نے بولا آپ رکھو, ان کو نکالو مت بچیوں کو, لڑکوں کو کچھ ایڈجسٹ کر لو. انہوں نے لڑکوں کو بھی رکھا, لڑکیوں کو بھی رکھا. امیزنگ پرسن جو ہمارے ڈائریکٹر عبدالرحمان صاحب کام سیٹس کے اٹک میں, انہیں رکھا اینڈ آئی گاٹ دیم دا منی, اور خدا کے فضل و کرم سے وہ مسئلہ حل ہو گیا. دیکھیں دس ہیز بین ہیپننگ اوور اینڈ اوور اگین. میں آپ کو پنجاب کی بات بتا سکتا ہوں. آپ ایک دفعہ اس کا کوئی سولوشن ڈرائیو کر لینا, اچھا تو نہیں لگتا نا کہ اس طرح سے اساتذہ اپنے ڈیو رائٹ کے لیے اس کا ہوتا کیا ہے, اسکالرشپس ان کی ہیں بچوں کی, جو ورکرز کے بچے ہیں ان کی اسکالرشپس ہیں. پرابلم کہاں پہ آ رہا ہے, پرابلم یہ آ رہا ہے دیر از ناٹ انف منی ان دا کٹی. میں آپ کو جو سیدھی بات بتا رہا ہوں, بالکل پوائنٹ بلینک بتا رہا ہوں. when we came into the government in Punjab, the government of Punjab, پرویز الہی صاحب جب چیف منسٹر چھوڑ کے گئے 100 ارب روپیہ چھوڑ کے گئے. پچھلی حکومت نے جب ہمارے حوالے کی 2500 ارب روپے کا قرضہ ہمارے پہ تھا, 117 یا 107 ارب روپے کے باؤنس چیک سے. اس کے علاوہ ابھی یہ سارا آپ دیکھیں ہم لوگ کس چیز کو فیس کر رہے ہیں, جہاں پہ ابھی ہم لوگوں نے 1200 سکولز کو اپ گریڈ کیا. چلیے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, ان کا مسئلہ سالو کرا دیجیے پلیز. اینڈ ڈو اٹ ایٹ ارلیسٹ بیکاز کورونا پینڈیمک میں اساتذہ وداؤٹ اسپینڈنگ اینی منی ہم نے 1200 اسکول اپ گریڈ کروائے. میں وہاں پہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بیٹھ کے میں نے اٹک کے 22 اسکول اپ گریڈ کروائے. چلیے جی, تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. زندگی رہی سب کچھ ٹھیک رہا تو انشاءاللہ ٹمارو سیم ٹائم سیم چینل میں آپ سے ملاقات ہوگی, آف کورس ود ڈفرنٹ پینلسٹ. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.